बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में बात करेंगे कि एक बड़ी डेवलपमेंट हुई है और बड़ी खबर सामने आ रही है कि सदर पाकिस्तान का सब्र बिलाखिर जवाब दे गया है। सदर पाकिस्तान ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर को अपने ऐवान सदर में तलब कर ली है और जो सदर पाकिस्तान की जानिब से पहले एक ख़त लिखा गया था उस पर भी जिस तरीके से इलेक्शन कमीशन ने बिहेव किया है तो सदर पाकिस्तान खासे वो मायूस हुए हैं और उनको बड़ा एक परेशानी का सामना करना पड़ा है। बहरहाल इलेक्शन कमीशन को उन्होंने तलब कर ली। इस हवाले से आज जो बड़ी डेवलपमेंट है, जो सबसे बड़ी खबर है, इस हवाले से आज की वीडियो में आपके साथ मुकम्मल तफसीलात शेयर करेंगे और आपको इस हवाले से भी आगाह करेंगे कि इलेक्शन से फरार के जो तमाम तर रास्ते हैं वो अब बंद होते हुए नज़र आ रही हैं। अब ये जो एक ड्रामेबाजियाँ हो रही हैं, कभी किसी जगह भागने की कोशिश की जा रही है, कभी किसी जगह भागने की कोशिश की जा रही है। आप जहाँ मर्जी जाएँ, जो मर्जी कर लें, इलेक्शन से आप फरार नहीं हो सकते क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान में वाज़े और क्लियर अंदाज में लिखा हुआ है कि आपने अगर असम्बलियाँ तहलील हो जाती हैं तो आपने हर हाल में इंतखाबात करवाने ही करवानी है। आप किसी को खुश करने की कोशिश कर रही हैं, अगर आप कुछ भी करना चाह रहे हैं, ऐसा नहीं होगा जिस किस्म की चीज़ें जो हैं वो सोची जा रही हैं। और तीसरे नंबर पर बात करेंगे कि इमरान खान साहब का जो तीर है बिल्कुल दुरुस्त निशाने पर जाकर लगा है। मैं खुद उन लोगों में शामिल था कि जब इमरान खान साहब की जानिब से सूबाई असम्बलियाँ तहलील की गई तो वक्ती तौर पर हम ये समझ रहे थे कि इमरान खान साहब ने पॉलिटिकल ये जो कार्ड है ये जल्दबाजी में खेल दिया है, इमरान खान साहब को इसका नुकसान होगा, हुकूमत इलेक्शन करवाने को तैयार नहीं है, गिरफ्तारियाँ होंगी, मायूसी होगी और लोग जो हैं उनके तोड़े जाएंगे, पार्टी को डैमेज किया जाएगा। तो इमरान खान एक बार जो है पहली मरतबा जो है मिस कैलकुलेशन कर चुकी हैं। इमरान खान साहब को ऐसा नहीं करना चाहिए था, लेकिन वक्त ने साबित किया। मुझे आज भी वो क्लिप याद आ रहा है रमीज़ राजा साहब का, जिसमें उन्होंने एक प्रोग्राम में बात की थी कि इमरान खान साहब को आप बीट नहीं कर सकते, वो आपको 1000 में से 1000 बार गलत साबित करेगा, 1000 में से 1000 बार वो आपको सरप्राइज़ देगा। उसकी वजह ये है, वो ये बताती हैं क्योंकि ये एक तो नीयत का सच्चा है, दूसरा ये हार्ड वर्कर है। और अब इमरान खान साहब ने जो एक तीर खेला था बिल्कुल दुरुस्त निशाने पर जाकर लगा है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि सदर पाकिस्तान की जानिब से जो ख़त लिखा गया है, आप अंदाज़ा करें कि 2 असम्बलियाँ तहलील हैं, इलेक्शन कमीशन जो है वो फरीक बना हुआ है कि जी हम इलेक्शन नहीं करवा सकते। कभी कोई बहाना बनाया जाता है, कभी कोई बहाना बनाया जाता है। मुस्लिम लीग नून की तो समझ आती है कि वो इलेक्शन से फरार होना चाहती है, गवर्नर की तो समझ आती है कि वो इलेक्शन से फरार होना चाहता है क्योंकि वो नून लीग का गवर्नर है। तो इलेक्शन कमीशन की समझ नहीं आ रही कि आखिर इसको क्या प्रॉब्लम है। लेकिन मसला ये चीज़ है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान बार बार कह चुका है कि 90 रोज़ से बार जो है इंतखाबात से नहीं जाया जा सकता। इस हवाले से दो जो मोअज़्ज़ज़ जज साहब हैं उन्होंने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को रेफ़र किया है मामला कि आप सोमोटो लें और आप अंदाज़ा करें कि इलेक्शन कमीशन जो है जस्टिस जवाद हसन साहब का जो फैसला है उसके ख़िलाफ़ लाहौर हाई कोर्ट में अपील कर चुका है कि भाई इलेक्शन, क्योंकि लाहौर हाई कोर्ट ने फौरी तौर पर इंतखाबात करवाने के हवाले से जो हुक्मनामा जारी किया था उसके खिलाफ अपील कर दी है कि आप इस पर रिव्यू करें। अब ये अंदाज़ा लगा लें फिर सारे सूरत-ए-हाल का। आज इलेक्शन कमीशन का जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है उनको बुलाया गया था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, लेकिन वो हाज़िर नहीं हुए। लेकिन अब ये मामला अदालतों में है, हर अदालत में जो है वो पिटिशन जो है वो फाइल्स की जा रही हैं। मुद्दा सिर्फ ये है कि इंतखाबात की तारीख का ऐलान किया जाए। अब मैं आपके सामने कुछ चीज़ें रख देता हूँ। बड़ी डेवलपमेंट है कि सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी साहब का चीफ इलेक्शन कमिश्नर को ख़त, ये जो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान का जो ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट है उससे उन्होंने ट्वीट किया गया है। सदर मुमलिकत की चीफ इलेक्शन कमीशन को इंतखाबात से मुतल्लिक हंगामी इजलास की दावत। सदर मुमलिकत की सिकंदर सुल्तान राजा को 20 फरवरी 2023 को ऐवान सदर सेक्शन 57(1) के तहत इलेक्शन के हवाले से मुशावरत के लिए दावत में आगे चलकर वो आपको जो आपके सामने रखूँगा, जो अपना जो एक सेक्शन है 57 कि वो क्या कहता है। एक्ट के तहत सदर मुमलिकत आम इंतखाबात की तारीख या तारीखों का ऐलान कमीशन से मुशावरत के बाद करेंगे। सदर मुमलिकत का ख़त, इस मामले पर लाहौर हाई कोर्ट के फैसले और सुप्रीम कोर्ट के हालिया मुशाहिदात जैसी कुछ आम पेशरफ्त हुई। सदर मुमलिकत का इलेक्शन कमीशन की जानिब से बेहिस्सी पर नाराज़गी का इज़हार। इलेक्शन कमीशन ने अभी तक पहले ख़त का जवाब नहीं दिया। मैं बेचैनी से इंतज़ार कर रहा था कि कमीशन अपने आइनी फ़रज़ का एहसास करेगा और इसके मुताबिक काम करेगा। सदर मुमलिकत, अहम मामले पर इलेक्शन कमीशन के अफसोसनाक रवैये पर इंतहाई मायूसी हुई है। आइन के तहत और दिफा की अपनी
عینی ذمہ داریوں کا احساس کرتے ہوئے چیف الیکشن کمیشنر کو اپنے دفتر میں الیکشن پر مشاورت کے لیے ملاقات کے لیے مدعو کرتا ہوں۔ یہ صدر مملکت ہیں۔ بھائی جان گیم تو آن ہو گئی ہے، اب صدر پاکستان کے پاس جانا پڑے گا چیف الیکشن کمیشنر کو۔ اب یہ الگ بات ہے کہ جیسے وہ آج عدالت میں پیش نہیں ہوئے وہاں پر بھی نہ جائیں، لیکن ان کو جانا پڑے گا۔ میں بار بار آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ الیکشن سے فرار یہ لوگ نہیں ہو سکتے، جو مرضی کچھ کر لیں، جو مرضی جو ہیں یہ بہانے بنا لیں، الیکشن سے فرار نہیں ہو سکتے۔ جو کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کا جو سیکشن ہے 57 نوٹیفیکیشن آف الیکشن پروگرام، دا پریزیڈنٹ شیل اناؤنس دا ڈیٹ اور ڈیٹس آف دا جنرل الیکشن آفٹر کنسلٹیشن ود دا کمیشن، یعنی کہ جو صدر پاکستان ہے وہ الیکشن کمیشن سے مشاورت کے بعد تاریخ یا تاریخوں کا اعلان کریں گے۔ جو الیکشن پروگرام ہے یہ میں نے آپ کے سامنے وہ پڑھ کے بھی رکھ دیا ہے جو 57(1) ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ جو منڈے والے دن یعنی 20 فروری کو اب پریزیڈنٹ ہاؤس میں بلایا گیا ہے، اب دیکھتے ہیں کہ اس میں چیزیں کیا سامنے آتی ہیں۔ اب ہم بات کر لیتے ہیں جو عمران خان صاحب کا تیر بالکل درست نشانے پر جا لگا ہے۔ ہم شروع دن سے یہ بات کر رہے تھے کہ جب عمران خان صاحب نے اسمبلیاں تحلیل ہونے کا معاملہ اٹھایا تو ہم یہ کہہ رہے تھے کہ یہ عمران خان صاحب نے جو سیاسی طور پر ایک کارڈ کھیلا ہے یہ عمران خان کے لیے بڑا ڈیمیجنگ ہوگا۔ یہ عمران خان صاحب جو ہیں یہ مس کیلکولیشن کر چکے ہیں، عمران خان صاحب کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن اب یہ وقت ثابت کر رہا ہے کہ جب 2 اسمبلیاں تحلیل ہوئی ہیں، آپ کو یاد ہوگا کہ یہ مریم نواز، یہ رانا ثناءاللہ، یہ احسن اقبال، ساری مسلم لیگ نون کہتی تھی کہ بھائی ہمیں تاریخیں نہ دو، ہمیں وہ دن نہ بتاؤ، ہمیں بار بار دھمکیاں نہ دو، ہمیں الٹیمیٹم نہ دو، آپ مرد بنے، آپ تاریخ کا اعلان کریں، ہم دوسرے دن الیکشن کروانے کو تیار بیٹھے ہیں۔ یہ بار بار رانا ثناءاللہ جیو پر آ کر آپ کو ہر شام یہ جو پھکی ہے یہ آپ کو وہ دیتا تھا، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ خان صاحب اپنی تیاری کر رہے تھے اور خان صاحب نے جو ایک قانونی اور عینی ایک چال چلی ہے، جو ایک کرائسس پیدا کر دی ہے کہ اب ہمت کریں یہ لوگ کہ 2 اسمبلیوں کا الیکشن کروا دیں، لیکن اب ان کی جان پر بن گئی ہے کہ عمران خان کو کس طریقے سے آپ اندازہ کریں کہ ایک شخص نے کس طریقے سے اسٹیبلشمنٹ کو، حکومت کو، پی ڈی ایم کو، ان تمام سیاسی جماعتوں کو، الیکشن کمیشن کو ایک بند گلی میں دھکیل دیا ہے کہ اب ان کے پاس کوئی آپشن نہیں بچا۔ اب اندازہ کریں کہ یہ لوگ کہتے ہیں کہ کیا پورا سال ہم الیکشن کھیلتے رہیں۔ آج احسن اقبال بھی سپریم کورٹ کے بار سامنے یہ بات کر رہا تھا کہ اس طرح نہیں ہوتا کہ آپ ایک عینی کرائسس پیدا کر دیں، آپ ایک ایسا ماحول پیدا کر دیں کہ پورا سال ہی الیکشن ہوتے رہیں۔ رانا ثناءاللہ کہتے ہیں کہ بھئی یہ کیا ہو سکتا ہے کہ پورا سال الیکشن ہوتے رہیں، پہلے 2 اپنا اسمبلیوں کا، پھر بعد میں وفاق کیوں، پھر اسمبلیوں کیوں، ان نتائج کو تسلیم کون کرے گا؟ تو بھئی یہ آپ کو پہلے سوچنا چاہیے تھا، جب آپ دھمکیاں دے رہے تھے، جب آپ ان کو بار بار یہ پنچ کر رہے تھے، یہ اس وقت آپ کو سوچنا چاہیے تھا۔ لیکن اب بھی وقت ہے کہ عمران خان صاحب کی جو ڈیمانڈ تھی وہ پہلے دن سے یہ ڈیمانڈ تھی کہ عام انتخابات کا اعلان کیا جائے۔ یہ جو حکومت ہے یہ عوامی مینڈیٹ سے نہیں آئی، یہ امپورٹڈ حکومت ہے، اور وہ یہ چاہتے تھے کہ عام انتخابات ہوں، پھر جو بھی منتخب حکومت آ جاتی ہے وہ آ کر جو ہے وہ اقتدار سنبھالے اور ملک کا نظام چلائے۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت ان لوگوں نے بات نہیں مانی، اور اب 2 اسمبلیاں تحلیل ہو چکی ہیں، اب ایسی بند گلی میں داخل ہو گئے ہیں کہ ان کے پاس کوئی آپشن نہیں بچا۔ ہاں ایک آپشن ضرور ابھی بھی بچا ہے جس پر 2-3 روز سے ہم بات بھی کر رہے ہیں کہ یہ حکومت جو ہے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ مل بیٹھے اور الیکشن کے حوالے سے بات چیت کرے، اور جو پورے پاکستان کے جو الیکشن ہیں وہ ایک ہی مرتبہ جو ہے وہ الیکشن کروائے جائیں، تاکہ یہ جو کرائسس ہے یہ کرائسس ختم ہو جائے۔ اگر حکومت جو ہے وہ 8 درمی پر قائم رہتی ہے، آپ کو 2 صوبائی اسمبلیوں کا الیکشن کروانے پڑیں گے۔ جب 2 صوبائی اسمبلیوں کا الیکشن ہوں گے، وفاق میں آگ بیٹھے ہیں، آپ پنجاب اور کے پی کے میں کمپین نہیں کر سکتے۔ جب وفاق اور کے پی کے میں آپ کمپین نہیں کر سکیں گے، پھر آپ ساری زندگی دھاندلی کا رونا روئیں گے۔ اس کے بعد جو بندہ کے پی کے اور پنجاب میں آ جائے گا، جب وفاق کے الیکشن ہوں گے اس کے لیے بڑا آسان ہے وفاق کی حکومت بنانا۔ تو عمران خان کو کیا پرابلم ہے؟ وہ تو ون ون سچویشن میں ہے، ویسے اپوزیشن میں ہے، اقتدار میں تو آپ لوگ ہیں۔ اس نے تو 1.5 سال 1 سال نکال لیا، جس طریقے سے بھی نکالنا تھا۔ آپ کیسے نکالیں گے؟ آپ یہ برداشت کر پائیں گے؟ آپ یہ ماحول جو ہے، یہ جو ایک صورتحال ہے، اس کو برداشت کر سکیں گے؟ اور اب اس میں جو سہارا لیا جا رہا ہے وہ اداروں کا سہارا لیا جا رہا ہے۔ آپ اندازہ کریں کہ الیکشن کمیشن کو اس ساری گیم کا حصہ نہیں بننا چاہیے تھا۔ جب اس کو عدالت کہہ رہی ہے کہ آپ فوری طور پر انتخابات کی تاریخ کا اعلان کریں، تو الیکشن کمیشن کو تو فوری طور پر انتخابات کی تاریخ کا اعلان کر دینا چاہیے تھا، لیکن وہ بھی نہیں کر رہا۔ تو مسئلہ پھر یہاں پر آ جاتا ہے
کہ کون ہے جو یہ ساری چیزیں کر رہا ہے، کس کی خواہش پر یہ سارا کچھ ہو رہا ہے. لیکن مسئلہ یہ چیز ہے کہ خواہشیں جو ہیں وہ پے تکمیل تک پہنچتی ہیں یا نہیں پہنچتی، لیکن کانسٹیٹیوشن اور پاکستان کی خلاف ورزی جو ہے یہ اتنا بڑا برڈن عدالتیں نہیں لے سکتی کہ عدالت کہیں کہ ٹھیک ہے جی ہم آپ کو شیڈو دیتے ہیں، شیلٹر دیتے ہیں اور آپ اس قسم کا کام کریں. ہماری سمجھ میں تو یہ چیزیں نہیں آ رہی ہے. لیکن بہرحال عمران خان صاحب کا جو تیر ہے بالکل درست نشانے پر جان لگا ہے. اس حکومت کے پاس، اسٹیبلشمنٹ کے پاس تمام تر راستے بند ہو گئے ہیں اور الیکشن کی فرار کی کوشش تو کی جا رہی ہے، لیکن دیکھتے ہیں کہ صورتحال کیا شکل اختیار کرتی ہے. شیخ رشید صاحب نے بہت سارے انکشافات کیے ہیں، وہ کسی اگلی ویڈیو میں ہم اس پر بات کریں گے. تو دیکھتے ہیں کہ اب صدر پاکستان منڈے والے دن، سوار کا دن بڑا امپورٹنٹ دن ہوگا، بڑا عام دن ہوگا کہ اس دن کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے. اگر الیکشن کمیشن اور صدر پاکستان کے درمیان بھی کوئی معاملات طے نہیں ہوتے تو پھر یہ معاملات کہاں جائیں گے، یہ بھی ایک بہت بڑا سوال ہے. تو مزید بھی آپ کو اس حوالے سے آگاہ کرتے رہیں گے. اللہ کریم آپ کا حامی ناصر ہو. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.